मसीह यस्सु के जलाली और कुदरत वाले नाम में आप सबको सलाम। खुदा के खादम सीनियर पास्टर फजल साहब की जानब से, मोहम्मदा की जानब से, और इसी तरह बिशप फरूक साहब जो चेयरमैन हैं हाउस ऑफ प्रेयर एंड पीस इंटरनेशनल मिनिस्ट्री के, और पूरी एज़र टीवी की टीम की जानब से आप सबको बहुत बहुत सलाम हो। आज जो है आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर कि अखीर ज़माना में बुरे दिन आएंगे। तो आज हम ज़मानों के बारे में सीखेंगे कि कितने ज़माने हो गए हैं, अब तक कितने गुजर चुके हैं और कितने रह गए हैं। इन बातों के ऊपर हम गौर करेंगे। ये जो यहाँ आप देख सकते हैं कि एक बंदे ने मैक उठाया हुआ है और वो ऐलान कर रहा है, और यही ऐलान कर रहे हैं खुदा के खादम भी, जितने भी लोग कलाम सुनाते हैं वो यही ऐलान कर रहे हैं कि अखीर ज़माने में बुरे दिन आएंगे। और आज हम इन ज़मानों के ऊपर गौर करेंगे, कितने ज़माने गुजर चुके हैं, कितने रह गए हैं ज़माने। ये ज़मानों का एक शेड्यूल मैं लेकर आया हूँ आपके पास। इसमें 7 किस्म के ऐसे ज़मानों के बारे में हम सीखेंगे। मुख्तलिफ रेफरेंस भी हैं, लेकिन टाइम को मद्देनज़र रखते हुए मैं रेफरेंस नहीं खोलूँगा, ऐसे ही आपको आज बताऊँगा। अगर आप ये रेफरेंस लेना चाहते हैं या लिखना चाहते हैं तो आप इन्हें लिख सकते हैं। अब पहला जो ज़माना, सबसे पहला ज़माना, अगर आप गौर से देखें तो आपको नज़र आएगा पैदाइश 2 बाब और उसकी 25 आयत मुकद्दसा में लिखा है। ये ज़माना सबसे पहला ज़माना है। आपको कोई बताए या आपको किसी को बताना पड़ जाए तो आप उसे बता सकते हैं कि भाई कितने ज़माने हो गए हैं, कितने रह गए हैं और कितने आने वाले हैं। सुने, सबसे पहले जो ज़माना गुजरा है वो आदम और हवा के साथ एक नए जहान का आगाज़ कर दिया गया। आदम और हवा को बनाया गया और एक जहां बसा दिया गया ज़मीन के ऊपर। अब ये रेफरेंस अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं पैदाइश 2 बाब और उसकी 25 आयत मुकद्दसा में। इसके बाद दूसरा ज़माना आपके मैं गोश गुजार करना चाह रहा हूँ कि यहाँ दूसरा ज़माना जब आबाद हुआ है इस ज़मीन के ऊपर जहाँ हम भी रह रहे हैं, दूसरा ज़माना पैदाइश 6 बाब और उसकी पहली 2 आयत मुकद्दसा में हम इसको देख सकते हैं। दूसरा ज़माना जो है वो नूह के तूफ़ान के बाद, जब 40 दिन 40 रातें बारिश होती रही है, तो उसके बाद नई जनरेशन का आगाज़ हुआ है, नए लोगों का आगाज़ हुआ है। 8 लोगों से नए ज़माने का आगाज़ हो गया। अब इसके बाद तीसरा ज़माना, सुने इस बात को, जब तीसरा ज़माना इस दुनिया के ऊपर आया तो ये आप देख सकते हैं एक बुर्ज बनाया गया है। बुर्ज बनाया गया है जिसे बनाने के लिए बहुत सारा ईंटें का इंतज़ाम किया गया, गारे का, मिस्त्रियों का बड़ा इंतज़ाम किया गया। क्या कहते हैं जी इसे? बाबल का बुर्ज। लोगों ने इसको बनाया ताकि हम ऊपर जाएं और बाप से मुलाकात करके वापस आएं। और ऐसी उनके पास यूनिटी थी, ऐसी उनके पास मोहब्बत थी, प्यार था, इत्तेफाक था कि भाई वो बनाई जा रहे हैं, वो बनाई जा रहे हैं, वो बनाई जा रहे हैं। कोई बंदा ये नहीं कहता लो मैं तो सुबह का लगा हूँ नहीं मैं ईटा फड़ानी। नो नो नो, किसी ने ये बात नहीं की। बनाई जा रहे हैं, बनाई जा रहे हैं, बनाई जा रहे हैं। कलाम सिखाता है कि ऊपर से खुदा ने देखा, ऊपर से खुदा ने उनके ऊपर निगाह की, उनको देखा कि भाई ये तो वाकई ऊपर आने लगे हैं। तो किसी इंसान ने ज़बाना नहीं बदलियाँ बल्कि खुदा ने उनकी ज़बानें जो हैं वो बदल दी। अब ये तीसरा ज़माना है। आप बता सकते हैं कि ये जो ज़माना है, बाबल का बुर्ज जब बना, लैंग्वेज जो है डिफरेंट हो गई, ज़बानें बदल गई, तो ये तीसरा ज़माना ज़ाहिर करता है ज़मीन के ऊपर। इसके बाद हम इब्राहिम को देखते हैं। इब्राहिम 100 साल की उम्र के अंदर चला गया और इब्राहिम के औलाद नहीं थी। इब्राहिम ईमानदारों का बाप बन गया, यानी कि बड़ा ऑनर उसे मिल गया कि ये ईमानदारों का बाप बन गया। अब इब्राहिम से खुदा ने कलाम किया। खुदा ने उसे कहा इब्राहिम सुन, तू निराश ना हो,
اگر تو یہ ریت کے ذرے ایدہ ریت چکی ہے تو چمک چمک جو آتی ہے نا ریت، اگر تو ریت کے ذرے گن سکتا ہے تو گن لے، آسمان کے ستارے گن سکتا ہے تو بھائی گن لے، تیری اولاد اس طرح ہوگی، آمین۔ تو نے کہا میں نہیں گن سکتا۔ اب یہ زمانہ جو ہے چوتھا زمانہ جس کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا کہ میں ریت دیاں ذریعہ وانگو تے اسمان دیاں تاریاں وانگو تیری اولاد نو پیدا کراں گا۔ اب اس کے بعد سنیں، یہ دور بھی ایک وقت آیا ختم ہو گیا، اور اس کے بعد پانچواں زمانہ جس زمین کے اوپر ہم رہ رہے ہیں اس زمین پر پانچواں زمانہ شروع ہو گیا، جب موسیٰ نے بنی اسرائیل قوم کو مصر کی غلامی سے رہائی دلوائی، اور وہاں تقریباً جو مرد حضرات تھے نا، کیونکہ جب پہلے کاؤنٹنگ کی جاتی تھی تو مردوں کا شمار کیا جاتا تھا، جیسے 5000 لوگوں کو روٹی کھلائی تو بھائی اس کے اندر مردوں کو شمار کیا گیا، لیکن یہاں اب جب مصر سے لوگ غلامی سے نکل رہے ہیں تو یہاں جو یہ زمانہ ہے پانچواں زمانہ، یہاں مردوں کی تعداد تقریباً 6 لاکھ کے قریب لوگ تھے، مرد حضرات ہی صرف۔ تو حساب لگائیں کہ عورتوں بچوں کا شمار کر لیں تو کتنے لوگ بنتے ہیں، یہ تقریباً بھی 20 لاکھ کے لوگ تقریباً پاس بنتے ہیں جن کو اس زمانہ میں شامل کیا گیا، اور اسی زمانہ کے اندر لوگ سیولائز ہو گئے، اس زمانہ پانچویں زمانے کے اندر لوگ۔ اس سے پہلے جو زمانے گزرے ہیں اس میں لوگوں کے پاس قانون نہیں تھا، جیسے ابھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہم نے گاڑی چلانی ہے تو اس کے لیے ہمیں لائسنس چاہیے۔ اس سے پہلے 4 زمانوں کے اندر لوگوں کے پاس قانون نہیں تھا، لیکن آپ بتا سکتے ہیں کہ 5ویں زمانے کے اندر آ کر لوگوں کو قانون مل گیا، لوگ سیولائز ہو گئے، شریعت مل گئی۔ اب اس کے بعد چھٹا زمانہ جو اس دنیا کے اوپر آیا، وہ زمانہ آپ کے یسوع اور میرے یسوع نے آ کر قائم کیا۔ یوحنا کی انجیل اور اس کے 15 باب کی ہم 8 آیات مقدسہ کو آپ دیکھ لیجئے گا۔ یسوع نے اس زمانے کو قائم کیا، اس نے کہا کہ میری بادشاہت اس دنیا کی نہیں ہے، میری بادشاہی اوپر کی ہے، ہاللیلویہ۔ چھٹا زمانہ شروع ہو گیا، اور اب جو زمانہ رہتا ہے اس کی بابت ایک سلائٹ آپ کی نظر سنیں۔ یہ لوگ اوپر اٹھائے جا رہے ہیں، یہ لوگ جو ہیں اوپر اٹھائے جا رہے ہیں، اور یہ زمانہ ابھی اس دنیا کے اوپر آنا ہے جب میرے یسوع نے اس دنیا میں واپس آنا ہے، ہاللیلویہ۔ اٹھائے جائیں گے، وہ کہتا 2 عورتیں چکی پیستی ہوں گی، ایک لے لی جائے گی دوسری چھوڑ دی جائے گی۔ اس طرح یہ 7واں زمانہ جو ہے اس دنیا کے اندر ابھی آنا ہے، لیکن جو میرا ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ اخیر زمانوں میں برے دن آئیں گے۔ یہ میں نے اس لیے بتایا تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ کتنے زمانے گزر گئے ہیں، کس زمانے میں ہم چل رہے ہیں، اور کون سے زمانے آنے ابھی باقی ہیں۔ فضل کے زمانہ میں ہم زندگی بسر کر رہے ہیں۔ سنیں، یہ ریفرنس نکالیے جی بشپ صاحب ذرا، لوکا 12 باب اور 52 آیات مقدسہ کو میرے ساتھ دیکھیے گا، یہ نکال سکتے ہیں آپ، یہاں سے ہم جو ہے جی پڑھ دیں۔ اے ریاکارو، زمین اور آسمان کی صورت میں تو امتیاز کرنا تمہیں آتا ہے۔ سنیں اس بات کو، یسوع کلام کر رہا ہے فقیوں فریسیوں سے، شرع کے عالموں سے، کہ زمین اور آسمان میں تو تم امتیاز کر لیتے ہو، کہ جیسے اب ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ زمین کے اوپر جو ہے یہ بن رہا ہے جی، یہ آسمان کے اوپر چل رہا ہے، لیکن آگے کیا ہے؟ اے ریاکارو، زمین اور آسمان کی صورت میں تو امتیاز کرنا تمہیں آتا ہے، لیکن اس زمانہ کی بابت امتیاز کرنا کیوں نہیں آ رہا تمہیں؟ اس زمانہ کی بابت امتیاز کرنا کیوں تمہیں پتہ نہیں لگ رہا کہ خیر زمانہ ہے؟ ہر چیز میں تم امتیاز کر لیتے ہو، یہاں تمہیں کیوں نہیں پتہ لگ رہا یہ زمانے گزرتے جا رہے ہیں، زمانے جا رہے ہیں، اس زمانہ میں تم ہو فضل کے زمانہ میں، اور تمہیں کیوں نہیں پتہ لگ رہا
کہ تم زمانوں کا امتیاز کرو، زمین میں آسمان میں جو بھی چیزیں رونما ہوتی ہیں وہ تمہیں پتہ لگ جاتا ہے۔ تو دیکھیں اس زمانہ میں ہمیں ان باتوں کا پتہ نہیں لگ رہا، لیکن جو آج ہم جس زمانہ کے اندر ہے وہ زمانہ فضل کا زمانہ ہے۔ سنیں کون سا زمانہ ہے جی؟ فضل کے زمانے کے اندر آپ ہیں، اور یہاں ایک وعدہ کیا گیا فضل کے زمانہ میں کہ میں اپنی روح ہر فرد بشر پر ڈالوں گا، تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گی، تمہارے بوڑھے جو ہیں خواب دیکھیں گے۔ اور یہ فضل کا زمانہ سب سے اہم زمانہ ہے، لیکن آج ہم نے غور کرنا ہے کیا ہم سیم زمانے میں تو نہیں پھر رہے؟ سنیں اس بات کو، میں جس ٹاپک پر اب آپ کو لے کر آنے والا ہوں آپ نے خود سوچنا ہے۔ اگر میں کہہ رہا ہوں کہ آپ چھٹے زمانے میں پھر رہے ہیں تو آپ نے غور کرنا ہے کیا واقعی یہ ایسا ہی ہو رہا ہے اس زمانے میں؟ اگر نہ ہوتا ہوا تو ہم سمجھیں کہ بھئی نہیں ہو رہا، اگر ہوتا ہوا تو آج بات مانیں گے کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے۔ یہ ریفرنس کھولیے گا میرے ساتھ ذرا، دوسرا تموتیس 3 باب پہلی 5 آیت مقدسہ، دوسرا تموتیس 3 باب پہلی 5 آیت مقدسہ۔ یہ جان رکھ کہ اخیر زمانہ میں برے دن، اخیر زمانہ میں کون سے دن آئیں گے جی؟ خدا نے یہ نہیں کہا کہ اچھے دن آئیں گے، یہ نہیں کہا کہ بھئی آپ کام کاج نہ کرنا آپ کو سارا کچھ ملے گا، آپ عبادت نہ کرنا آپ کو معافی مل جائے گی، آپ چرچ نہ آنا آپ کا کچھ بھی نہیں بگڑے گا۔ کیا کلام میں لکھا ہے کہ یاد رکھ کہ اخیر زمانہ میں کون سے دن آئیں گے؟ برے دن آئیں گے۔ کیونکہ آدمی خود غرض، اب پہلی صفت لوگوں کے اندر سن لیجئے گا، برے زمانوں کے پہلے جو لوگ ہیں وہ خود غرض ہو جائیں گے، زر دوست بن جائیں گے، پیسے کو پیار کرنے والے، شیخی باز، مغرور، بدگو، ماں باپ کے نافرمان، ناشکر، ناپاک، طبعی محبت سے خالی، سنگ دل، تہمت لگانے والے، بے ضبط، تند مجاز، نیکی کے دشمن، دغا باز، ٹھگ، ڈھیٹ، گھمنڈ کرنے والے، خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے، وہ دینداری کے وضو تو رکھیں گے مگر اس کے اثر کو قبول نہ کریں گے، ایسوں سے بھی کنارہ کرنا۔ اب سنیں دور نو میچ کرنا ہے، ہن اسی دور نو میچ کرنا جڑے پوائنٹ وال میں آن لگا، چھٹا زمانہ تے دور نو میچ کرنا کیا ادھا ہو رہا ہے اس دور دے اندر؟ کچھ لسٹ بنائی گئی، یہ خود غرض، زر دوست، شیخی باز، مغرور، بدگو، ماں باپ کے نافرمان، یہ آگے نیکی کے دشمن، دغا باز، ڈھیٹ، گھمنڈ کرنے والے، خدا کی نسبت عیش و عشرت کو پسند کرنے والے۔ سنیں اس بات کو، یہ دیکھیں پہلی آپ نے دیکھنا ایسا ہو رہا ہے، آج کل ایسا ہو رہا ہے، یہ ہے جی خود غرض۔ خود غرضی کیا ہے کہ ایک بندے کے پاس کافی سارا مال ہے، یہ دیکھیں اس کے پاس کیک ہے نا کافی سارا، تو وہ بیچارہ پیچھے بھوکا ہی کھلوتا ہے۔ سنیں اس بات کو، اب یہ سوچنا آپ نے یہ بندہ اگر چاہے تو اسے کیک دے سکتا ہے، یہ اس کے لیے بھی کافی ہے، اور اگر یہ بانٹے تو اس کے لیے بھی کافی ہے، آمین۔ لیکن آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا اخیر زمانہ میں ایسا ہی تو نہیں ہو رہا؟ اب کوئی تگڑا بندہ آ جائے نا، یا پہلو ماڑا بندہ آ جائے نا کسی کو پیسے لین، تو انہیں کہنا میرے کو تو ہے ہی نہیں۔ سنیں اس بات، ماڑے بندے نے کہنا میرے کو تو ہے ہی نہیں، تو جے کوئی تگڑا بندہ آ جائے نا تو انہوں کہنا 10 کنے چاہیے ہیں، پتہ ایسا۔ اب یہ دیکھیں اس کے پاس کافی ہے، وافر ہے، لیکن یہ نہیں ڈونیٹ کر رہا۔ آج بھی لوگ خود غرض ہیں۔ سنیں آگے دیکھیں، یہ زر دوست کیا، اس کا مطلب کیا ہے کہ جو زر دوست ہیں، پیسہ تو ہمارے پاس وافر ہے لیکن ہم پیسے سے پیار کرتے ہیں، اور یہ زر دوست جو لوگ ہیں یہ اکثر بیشتر جو ہیں خدا کا حصہ بھی رکھ لیتے ہیں، ہدیوں کو بھی رکھ لیتے ہیں، دوسری چیزوں کو بھی رکھ لیتے ہیں، یہ سارا پیسے سے پیار کر رہے ہیں، صرف پیسے ہی پیسہ ان کو نظر آ رہا ہے۔ 3 لوگ ہیں، اسی بات سنیے گا، یہ شیخی باز لوگ ہیں۔ شیخی باز جو لوگ ہیں یہ بھی خدا کو پسند نہیں ہے، لیکن اس دور میں چل رہے ہیں۔ کلام میں لکھا ہے جو اپنے آپ کو چھوٹا بناتا ہے
खुदा उसे बड़ा बना देता है। आगे सुनिएगा, मगरूर, आज भी लोग बड़े मगरूर हैं, छठे ज़माने के अंदर लोग बहुत मगरूर हैं। लिखा है कि खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है। जेड़ा बंदा मगरूर हो जाता है, आज एक बात को सुन लीजिएगा, खुदा उसका मुकाबला करना शुरू कर देता है। तो खुदा जिसका मुकाबला करे वो कुछ अगो कर सकता है? वो कुछ नहीं कर सकता। सो मगरूरी भी सबसे बड़ा गुनाह है। ये जो पांचवी बात है, गालियाँ देने वाला, तो आज भी देखे लोग कितनी गालियाँ दे रहे हैं इस ज़माने में। तो मैं समझदा कई बंदे ऐसे बोलते उन्होंने तकिया एक कलाम बन गया होंदा है, एक मखसूस जी गाल ना ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਦੇ तो फिर ही अगों गाल शुरू कर दे। समझ रहे ना तो सारी गाल। तो आज के दौर में भी ऐसा चल रहा है। सुने ये आगे देखें, ये जो है बदगो, आज भी लोग बदगोइयाँ कर रहे हैं। बदगोइयाँ क्या कर रहे हैं कि भाई हम रुल कदस को नहीं मानते, हम इसे नहीं मानते। सुने कलाम में लिखा है हर एक बात की माफ़ी है, लेकिन जो रुल कदस के ख़िलाफ़ बदगोई करेगा वो कभी माफ़ नहीं किया जाएगा। सुने लेकिन देखें आज के दौर में इसका मुआवजा करें और आपको पता लगेगा। अब ये भी ख़ास चीज़ पाई जा रही है आजकल के दौर में, यह जी चीज़ है ना सामने कि बच्चे माँ बाप दे नाफरमान। सुने अखीर ज़माना में कौन से दिन आएंगे जी? अच्छे दिन आएंगे। कौन से दिन आएंगे अखीर ज़माना में? और उन्हीं दिनों का एक झलक ये भी है कि अखीर ज़माना में बच्चे माँ बाप के नाफरमान हो जाएंगे। अब्बा चुप कर, अम्मा चुप कर, हैं? सुने इस बात को, कितने मेहमान आ जाए ना घर च, तो कोशिश होती अब्बा तो बवे ही ना मेहमानों के अंदर, है अम्मा तो बवे ही ना। सुने क्या ये सिर्फ आज के ज़माना में पाई जा रही है? बच्चे नाफरमान होते जा रहे हैं। सुने इसके बाद नाशुक्र अगर है तो शुक्र नहीं है। आ गड्डी ले ली ना हमने, इस तो बाद कहते रूबी कोच लेनी है। सुनो क्यों पीछे साहब, ये नाशुक्री है। पहलों कहते सी असी वैगन लैनी 9 नंबर, तो खुदा ने अच्छी वैगन दी, तो उन्हें भी नहीं पूरी टीम आती, कहते असी रूबी कोच लैनी है। वो पता नहीं असी वेखी ही नहीं हैगी किदां दी हुंदी है। सुने इस बात को। तो जिस हाल में भी आपका खुदा आपको रखता है, आपने क्या करना है? शुक्र करना। लेकिन ये सिर्फ आज के दौर में भी है कि लोग नाशुक्र हो गया है। अब नपाक लोग भी बहुत हैं। देखिए शराबें पी जा रहे हैं, दूसरी चीज़ें की जा रहे हैं, नपाकी की हालत में ज़िंदगी को बसर कर रहे हैं। अब तबई मोहब्बत से खाली होते जा रहे हैं लोग, मोहब्बत फीकी पड़ती जा रही है। सुने इस बात को, लोग सिर्फ मोहब्बत कर रहे हैं चीज़ों से, माल से, दौलत से। तो आज देखें ऐसा ही चल रहा है इस ज़माने के अंदर। अब तोहमत लगाने वाले, ये भी बड़ा अच्छा टॉपिक है। कलाम सिखाता है ऐब जोई ना करो ताकि तुम्हारी भी ऐब जोई ना की जाए। तोहमत लगाने वाले, जिमें यसू तो एवं ही तोहमत ला दी उन्होंने, हैं उन्हें कहा तू खुदा दा बेटा कहना अपने आप को, कहता हाँ मैं है वा, तुसी तो कहते हो, हैं और भी तोहमतें लगा दी इधर उधर से इकट्ठी करके। आज भी ऐसे ही लोग लगा रहे हैं तोहमतें, पादरियों पर लगाई जा रहे हैं, दूसरों पर लगाई जा रहे हैं। बेज़ब्त का मतलब है कि जो ज़माने जैसे बन जाते हैं। बेज़ब्त का जो मीनिंग है वो ये है कि लोग ज़माने जैसे बनते जा रहे हैं। जैसा ज़माना है वैसे ही बनते जा रहे हैं, वैसे ही होते जा रहे हैं। अब जो तुंद मजाज, ये तुंद मजाज का मतलब है कि कोई भी गल करना तो उखड़ी कवाड़ी वांगू ही पैना। सुने तुंद मजाज का मतलब ये है कि हर बंदे से बर्दाश्त ख़त्म होती जा रही है। ये नेकी के दुश्मन, ये भी आज के दौर में जो नेकी करता है वो फंसी जा रहा है। देखें यसू के साथ था यूदा अक्सर यूती, कैसी ब्लैसिंग होनी यसू दे नाल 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 नाल, तो फिर भी नेकी का दुश्मन बन गया, फिर भी यसू ने पकड़वा दिता। अब सुनिए आगे, दगाबाज, यहाँ भी लोग जो है दगाबाजी कर रहे हैं। ढीठ, ये खवा बनाया, ये भी बड़ा ढीठ है, बार बार आता है। सुने इस बात को, ढीठ भी लोग आजकल की दुनिया च है ने। 6वां ज़माना जो ढीठ है। आगे घमंडी भी आजकल के दुनिया में लोग मौजूद हैं। अब आपने कंपैरिजन करना है थोड़ी किवें। इसके बाद दीनदारी की वज़ा तो रखते हैं मगर उसका असर नहीं उनमें है। कहते असी बड़े रूहानी हाँ,
اسی بہت دعاواں کرتے ہیں، اسی بہت چرچ جانے ہیں، لیکن اثر خدا کا کلام آج سکھا رہا ہے ان کے اندر نظر ہی نہیں آ رہا۔ دینداری کی وضاحت تو رکھتے ہیں لیکن اثر ان کے اندر نظر نہیں آتا۔ اب سنیں، اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے، اور برے دنوں کی پہچان کیا ہوگی؟ بڑے بڑے بچال، پہلی بات۔ دوسرا، جا بجا کال اور مری پڑے گی۔ تیسرا، آسمان پر بڑی بڑی دہشتناک باتیں اور نشانیاں ظاہر ہوں گی۔ گھبرا نہ جانا، کیونکہ ان باتوں کا واقعہ ہونا ضرور ہے۔ یہ میرے باپ نے کہا ہے، اس لیے ان باتوں کا واقعہ ہونا ضرور ہے۔ یہ ایک تصویر میں لے کر آیا ہوں جو آج آپ کو سیکھنے کا موقع ملے گا۔ یہ زمین ہے، یہ جو گول دائرہ ہے یہ زمین ہے جس کے اوپر ہم رہ رہے ہیں، تے او جڑا چھوٹا یا ناز ہے ایک سیارہ ہے۔ ناسا کہہ رہی ہے کہ یہ جو سیارہ ہے یہ 37 کلومیٹر پر آور دے حساب نہ چکر لائی جا رہا ہے تے کول زمین دے آئی جا رہا ہے۔ یہ چکر لگائی جا رہا ہے اور کول زمین دے آ رہا ہے، پاس آتا جا رہا ہے، اور 1 سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد جب یہ چکر اپنا پورا کر لے گا تو انہیں زمین دے نال ٹکرا جانا ہے، انہیں زمین دے نال وج جانا ہے، کیونکہ ہم اخیر زمانہ کے اندر زندگی بسر کر رہے ہیں۔ یہ ناسا کہہ رہا ہے، جس نے اوپر چاند پر گئے ہیں وہاں انہوں نے سفر کیا ہے، وہ کہہ رہا ہے زمین دے ارد گرد ایک سیارہ گھومی جا رہا ہے، ہن سال چ اپنا وقت طے کر لے، 2 سال چ کر لے، 3 سال چ کر لے، اس نے زمین کے ساتھ ایسے ٹکرا جانا ہے، اور جب ٹکرانا ہے تو اس بربادی کے بارے میں کوئی نہیں جانتا۔ سو خدا کے لوگوں، بات کرنے کا مقصد یہ ہے، بڑے ریفرنس ہے آگے، کہ اخیر زمانے میں تو ہم چل رہے ہیں، اخیر زمانہ تو چل رہا ہے، لیکن سنیں، کیا ہم خدا کی بات پر عمل کر رہے ہیں؟ کیا ہم خدا کے حکموں پر عمل کر رہے ہیں؟ کلام میں لکھا ہے کہ 10 کواریاں، 5 نے تیل لے لیا تو 5 نے نہیں لیا، تو جب دلہا آیا تو جہاں نے تیل سی 5 کو وہ تو چل گیا، تو جنہ کو نہیں سی، میں یہاں سوچتا ہوں کبھی کبھی شاید وہ بھی ساری زندگی تیل وافر مقدار میں ساتھ لے کر پھرتی ہوں، تادی تو انہوں نے ٹینشن نہیں سی ہے۔ میں سوچتا ہوں کبھی کبھی شاید تیل ان کے گھروں میں پڑا ہوتا ہو تو کہندی ہوں کوئی گل نہیں لے جائیں گے، ہیں، لیکن جب دلہا آیا تو دلہا نے انہیں انٹر نہیں ہونے دیا۔ سو آج اخیر زمانہ کے اندر ہے، بہت سارا ایسا مواد ہے جو میں آپ کو شیئر کر سکتا ہوں، لیکن سنیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، خدا کا روح مجھے بتا رہا ہے یہاں، لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ اخیر زمانہ کے اندر ہیں، اینڈ ڈیز چاہ رہے ہیں، آخری دن چاہ رہے ہیں، تو آپ میرے یسوع کے پاس آ جائیں۔ اگر اڑنا چاہتے ہیں، اگر ہوا میں جانا چاہتے ہیں اوپر، تو میرا خدا آپ کو آج بھی قبول کرنے میں قادر ہے۔ آمین۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی ساری برکت سے نوازے، آمین۔